بابا جی غلام عباس چیمہ جو کہ رضائے الٰہی سے مدینہ منورہ میں وفات پا گئے تھے، ان کی تدفین جنت البقیع میں ادا کر دی گئی۔ ان کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام ان کی رہائش گاہ ڈیرہ گنج بخش لاہور میں کیا گیا۔ تقریب میں سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیات کے علاوہ ان کے عقیدت مندوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا، نعت خواں حضرات نے عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ رسول اللہ یا حبیب اللہ، آتے ہوئے عزاں ہوئی تو جاتے ہوئے نماز، آتے ہوئے عزاں ہوئی تو جاتے ہوئے نماز، اتنے قلیل وقت میں آئے چلے خطیب دربار پیر مکی قاری ہارون چشتی نے ختم شریف پڑھا اور دعا کروائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد واياک نستعین، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، حبیب یا سیدی یا رسول سیدی یا حبیب اللہ۔ میرے اللہ، جتنے مسلمان اس دنیا فانی سے چلے گئے، حاضرین میں سے ہم سب کے جتنے عزیز و اقار، رشتے دار، محلے دار، دوست احباب اس دنیا سے چلے گئے، اللہ سب کے ارواحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ میرے اللہ، اس محفل پاک کا ثواب، ذکر اذکار کا ثواب، قرآن پاک کی تلاوت کا ثواب، لنگر کا اہتمام کیا گیا اس کا ثواب، بالخصوص بالخصوص عاشق رسول، فنافق رسول حضرت بابا غلام عباس چیمہ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ اللہ بابا جی کے درجات کو بلند فرما، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی قبر کو تا حد نگاہ کشادہ فرما، قبر کی منزلوں کو آسان فرما، قبر میں راحت اور سکون نصیب فرما۔ میرے اللہ، حضور سیدی فیض عالم حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ تعالی علیہ کا صدقام سے محبت کرنے والے سے بابا جی، اللہ ان کے طفیل بابا جی کی قابل مغفرت فرما، اللہ ان کی قبر پر اپنی کروڑوں رحمتیں برکتیں نازل فرما۔ میرے اللہ، ہمارے والدین کی مغفرت فرما۔ آخر میں مہمانوں کی تواصل لنگر سے کی گئی۔ What does it take to dream, to aspire, to be better every day? It takes vision to pave the way for a better future. It takes discipline to create synergy. And it takes courage to step into the light.